ان الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولولا ان تصيبهم مصيبه بما قدمت ايديهم فيقولوا ربنا لولا ارسلت الينا رسولا فنتبع اياتك ونكون من المؤمنين فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا اوتي مثل ما اوتي موسى أَوَلَمْ يَكْفُرُوا بِمَا أُوتِيَ مُوسَى مِنْ قَبْلُ قَالُوا سِحْرَانِ تَظَاهَرَا وَقَالُوا إِنَّا بِكُلٍّ كَافِرُونَ قُلْ فَأْتُوا بِكِتَابٍ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ هُوَ أَهْدَى مِنْهُمَا أَتَّبِعْهُ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ فَإِنْ لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ فَاعْلَمْ أَنَّمَا يَتَّبِعُونَ أَهْوَاءَهُمْ وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنِ اتَّبَعَ هَوَاهُ بِغَيْرِ هُدًى مِّنَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ حضرات محترم، سیدنا موسیٰ علیہ السلام کا ساری زندگی کے واقعات بیان کرنے کے بعد اللہ رب العزت اپنے حبیب کریم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف آ رہے ہیں، اور یہاں ان آیات میں مقصد یہ کہ اگر یہ لوگ آپ پہ ایمان نہیں لاتے تو یہ پہلے بھی یہی کچھ کرتے آئے ہیں، لیکن یہ ایک حقیقت ہے جس کا اظہار اللہ رب العزت نے فرمایا. اللہ فرماتے ہیں ولولا ان تصیبہم مصیبت بما قدمت ایدیہم، اگر یہ بات نہ ہوتی کہ ان تصیبہم پہنچتی ان کو کوئی مصیبت، بما قدمت ایدیہم جو ان کے ہاتھوں نے آگے بھیجا، یعنی جو کرتوتیں کر رہے ہیں ان کی وجہ سے اگر دنیا یا آخرت میں جس وقت ان پہ پکڑ آئے تو پھر یہ کیا کہیں گے؟ فَيَقُولُوا، یہ کہیں گے رَبَّنَا، اے رب ہمارے، لَوْلَا أَرْسَلْتَ إِلَيْنَا رَسُولًا، کیوں نہیں بھیجا ہماری طرف کوئی رسول، فَنَتَّبِعَ آيَاتِكَ، ہم تیری آیات کی اتباع کرتے، انہیں مانتے، ان کے مطابق چلتے، وَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، اور ہم ایمانداروں میں ہوتے. اللہ فرماتے ہیں یہ بات اس وقت کہیں گے جب یہ پھنس جائیں گے، لیکن آج فلما جاءهم الحق من عندنا، ہمارے پاس سے حق ان کے پاس آ گیا، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قرآن کریم، اللہ کا پیارا دین اسلام، جب یہ سارا ان کے پاس آ گیا. قالوا لولا اوتی مثل ما اوتی موسیٰ، اب اعتراض کیا اٹھایا کہ نبی کریم کو وہ چیزیں کیوں نہیں دی گئی جو موسیٰ علیہ السلام کو دی گئی تھی، یعنی موسیٰ علیہ السلام کو معجزہ دیا گیا، ید بیضہ، ہاتھ سفید ہو جاتا، چمکتا ہوا ہوتا، ان کی لاٹھی پھینکتے تو عصا بن جاتا، اور اس طرح کی نو نشانیاں ہم پیچھے پڑھ کے آئے ہیں جو موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے قوم کے خلاف عطا فرمائی تھی. تو کہا اب یہ حق آ گیا ہے تو یہ اعتراض اٹھا لیا، لولا اوتی مثل ما اوتی موسیٰ، انہیں وہ کچھ کیوں نہیں دیا گیا جو موسیٰ علیہ السلام کو دیا گیا. تو اللہ آگے سے فرماتے ہیں اولم یکفروا بما اوتی موسیٰ من قبل، جب میں نے یہ سب کچھ موسیٰ علیہ السلام کو دیا تھا تو کیا اس وقت تم نے کفر نہیں کیا تھا؟ یعنی اس وقت ساری نشانیوں کو دیکھ کے کفر کیا،
اور اب اگر میں وہ نہیں دی تو تب بھی تم یہ اعتراض کر رہے ہو کہ موسیٰ علیہ السلام والی نشانیاں یہ لے کے آتے، تو اگر تو تم نے یا تمہارے آبا نے موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئے تھے تو میں اب بھی دے دیتا ہوں۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں اس وقت تو تم کہتے تھے قالوا سحران تظاہرا، یہ دونوں جادوگر ہیں جو ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں، تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں وقالوا انا بكل کافرون، تم نے کہا تھا کہ ہم ہر دونوں کو یعنی ان سب کا انکار کرتے ہیں، ان کی باتوں کو تسلیم نہیں کرتے، تو ساری نشانیاں دیکھ کے تم نے یہ کیا تھا، تو یہ تمہاری بات بالکل فضول ہے کہ اگر یہ موسیٰ علیہ السلام جیسی نشانیاں لاتے تو ہم ان کی بات مان لیتے۔ تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں قل، اے میرے نبی انہیں کہہ دیجئے، یہ قرآن کو نہیں مانتے، تورات کو نہیں مانتے، موسیٰ علیہ السلام یا مجھے نہیں مانتے، تو پھر انہیں کہو فَأْتُوا بِكِتَابٍ مِّنْ عِنْدِ اللَّهِ، تم کوئی اللہ کے پاس سے کتاب لے آؤ، هُوَ أَحْدَى مِنْهُمَا، جو اس سے زیادہ ہدایت کا رستہ بتانے والی ہو، اتبع، میں تمہیں یقین دلاتا ہوں کہ میں اس کی اتباع کر لوں گا، یعنی اگر ایسی کتاب لے آؤ جو قرآن سے بہتر ہو۔ آج بھی آپ دیکھیں اہل باطل ہمیشہ اعتراض کرتے ہیں، اہل حق پھر بھی کہتے ہیں تم صحیح بات لے آؤ ہم تمہاری مان لیں گے، تو دلیل بھی نہیں لاتے، ہر وقت اعتراض بائے اعتراض کہ یہ ایسے ہے، یہ منکر ہیں، یہ فلاں ہیں، یہ فلاں۔ ہم کہتے ہیں بھائی اللہ کی کتاب سے یا رسول اللہ کے فرمان سے کوئی بات سامنے لے آؤ ہم تسلیم کر لیتے ہیں، تو یا جو تم کرتے ہو اگر وہ سچ ہے تو اس کی دلیل قرآن یا سنت سے دے دو۔ وہ کہتے ہیں لو جی بڑے سخت ہیں، مانتے نہیں ہیں۔ بھئی مانے تو تب جب دلیل ہو۔ تو اللہ رب العزت نے اس وقت مشرکین مکہ، یہود اور دوسرے لوگ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو نہیں مان رہے تھے، ہر بات پہ اعتراضات اٹھاتے تھے، اللہ نے انہیں کہا اے میرے نبی انہیں فرما دیجئے فَأْتُوا بِكِتَابٍ مِّنْ عِنْدِ اللَّهِ، تم اللہ کے پاس سے کوئی ایسی کتاب لے آؤ، هُوَ أَحْدَى مِنْهُمَا، جو ان دونوں سے زیادہ ہدایت والی ہو، اتبعہ ان کنتم صادقین، ہم یقین دلاتے ہیں ہم اس کی اتباع کریں گے اگر تم سچے ہو تو لے آؤ۔ اللہ فرماتے ہیں فَإِن لَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ، اگر یہ آپ کی بات کو قبول نہیں کرتے تو فاعلم، پھر جان لو انما یتبعون احواءہم، یہ صرف اپنی خواہش کی اتباع کر رہے ہیں، ان کے پاس دلیل کوئی نہیں ہے، صرف اپنی خواہش کے مطابق چلتے ہیں کہ جو من میں آیا ہے وہ کرنا ہے۔ آج بھی آپ دیکھ لیں کہ کئی ایسے فرق ہیں جو مرنے، شادیوں پہ اور دوسرے معاملات میں ایسے کرتے ہیں اور دین بنا کے لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں، جب کہا جاتا ہے دلیل کوئی بتائیں تو کہتے ہیں ہمیں تم دلیل شلیل کی کوئی ضرورت نہیں، جو ہمارے آباؤ اجداد نے کیا کریں گے، جو تمہارے من میں آتا ہے کر لو۔ یعنی ہمیشہ اہل باطل کا وتیرہ یہی رہا ہے، حالانکہ اہل حق اللہ کی طرف سے آئی ہوئی کتاب سے دلیل دیتے ہیں۔ تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں انہیں جب کہو گے نا یہ لاؤ کتاب تم کوئی، تو ان کے پاس کتاب تو ہے کوئی نہیں، نہ اس سے بہتر لا سکتے ہیں، 1443 جو ہے گزر رہا ہے اور یہ 1450 صدیوں کے اندر کوشش بڑی کی گئی ہے لیکن اللہ کی کتاب کے مقابلے میں اس سے بہتر کتاب لانا تو بڑی دور کی بات ہے، ایک آیت بھی نہیں لا سکے۔ یہ اللہ رب العزت کا اعجاز ہے اس کی کتاب کا کہ اس کے مقابلے میں کتاب لانا تو دور کی بات ہے، ایک آیت بھی کوئی نہیں لا سکا دنیا میں۔ تو اللہ رب العزت فرما رہے ہیں تو اگر یہ تمہاری بات کو نہ مانے تو فَعْلَمْ أَنَّمَا يَتَّبِعُونَ أَهْوَاءَهُمْ، یہ اپنی خواہش کی اتباع کر رہے ہیں،
کہا ومن اضل ممن اتبع ہواہ بغیر ہدی من اللہ، اس سے بڑا گمراہ کون ہے جو اپنی خواہش کے پیچھے چلتا ہے بغیر ہدی من اللہ، اللہ کی ہدایت کے بغیر، یعنی اللہ کی طرف سے کوئی بات نہیں ہے، اللہ کی طرف سے کوئی حکم نہیں ہے۔ میں صاف کہتا ہوں یہ مرنے پہ جی دوسرے دن ختم ہوگا، یہ کل ہوگا، یہ فلاں ہوگا، یہ ساتویں دن یہ ہوگا، یہ دسویں دن، واللہ باللہ ثم تلا، جھوٹ بولتے ہیں، اللہ کی کتاب میں نہ اس کا حکم ہے نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں اس بات کا حکم ہے، اور اس بات پہ شرمندہ بھی نہیں ہوتے، ان کا ضمیر تک انہیں ملامت نہیں کرتا کہ جب یہ کہتے ہیں کہ اس کے لیے آؤ تمہیں دارین کا اجر ملے گا، دارین کا اجر تو ملے گا اسے جو اللہ اور اس کے رسول کی اتباع کرے گا، اور جو اپنی خواہش کے پیچھے چلتا ہے، جو اپنے پیٹ کا پجاری ہے، جو کھانے پینے کے لیے سارا کچھ کرتا ہے، وہاں اجر نہیں جہنم کا عذاب ملے گا۔ تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں جب کوئی انسان اپنی خواہش کے مطابق ہی چلتا ہے، اسے کوئی دلیل اس پہ کارگر نہیں ہوتی، تو یہ ظالم انسان ہے۔ ان اللہ لا یہدی القوم الظالمین، اللہ ظالم قوم کو کبھی ہدایت نہیں دیتا۔ تو اس لیے میرے عزیز بھائیوں، کوئی بھی ہیں، میں یہ نہیں کہتا کہ جو میری زبان سے نکلتا ہے وہ حق ہے، حق وہ ہے جو اللہ کی کتاب میں لکھا ہوا ہے، حق وہ ہے جو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے میں ہے، اور جو شخص اللہ کی کتاب پہ جھوٹ بولے گا، اللہ نے وہ نہیں فرمایا، وہ اللہ کی کتاب پہ جھوٹ باندھتا ہے کہ اللہ نے قرآن میں یہ لکھا ہے، تو اللہ فرماتے ہیں ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا، اس سے بڑا ظالم کوئی نہیں ہے جو اللہ پہ جھوٹ باندھ رہا ہے اور لوگ سمجھتے ہیں اسلام کی دعوت دیتا ہے۔ وَهُوَ يُدْعَى إِلَى الْإِسْلَامِ، اور اسی طرح وہ شخص جو نبی کریم کا نام لے کے کوئی بات کرتا ہے، حالانکہ وہ نبی کریم نے نہیں فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مَنْ كَذَبَ عَلِيَّ مُتَعَمِّدًا فَلْيَتَبَوَّعَ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ، جس نے جان بوجھ کے میری ذات پہ جھوٹ باندھا، جو بات میں نے نہیں کہی میری طرف منسوب کی، وہ سمجھ لے اس نے اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لیا ہے۔ العیاذ باللہ، اللہ ہم سب کو محفوظ رکھے، ہم اپنی خواہش کے مطابق نہیں، اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے مطابق زندگی بسر کریں، اسی میں دنیا اور آخرت کی کامیابی ہے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی۔